شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خبیث دوا استعمال کرنے سے منع فرمایا۔ امام ترمیزی کہتے ہیں خبیث دوا سے وہ دوا مراد ہیں جس میں زہر ہو۔ وضاحت: خبیث دوا میں وہ سب چیزیں داخل ہیں جو نجس، ناپاک اور حرام ہو اور انسانی طبع جس سے نفرت کرتے ہو۔ حضرت اسامہ بن شریک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ عرابیوں بدو نے پوچھا، اللہ کے رسول، کیا ہم بیماریوں کا علاج کریں؟ آپ نے فرمایا، ہاں اللہ کے بندو، علاج کرو، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے جو بیماری پیدا کی ہیں اس کی دوا بھی ضرور پیدا کی ہیں۔ سوائے ایک بیماری کے لوگوں نے عرض کیا، اللہ کے رسول، وہ کون سی بیماری ہیں؟ آپ نے فرمایا، بڑھاپا۔ وضاحت: معلوم ہوا کہ مرض کے ساتھ ساتھ رب العالمین نے دوا اور علاج کا بھی بندوبست فرمایا ہے، لیکن بڑھاپا ایسا مرض ہے جس کا کوئی علاج نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اس سے پناہ مانگتے تھے۔ یہ بھی معلوم ہوا کہ علاج و معالجہ کرنا مباح ہیں اور مرض کی شفا کے لیے اسباب تلاش کرنا جائز ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ کلونجی موت کے علاوہ ہر بیماری کی دوا ہے۔ قتادہ ہر روز کلونجی کی 21 دانے لیتے، ان کو ایک پوٹلی میں رکھ کر پانی میں بھگوتے، پھر ہر روز داہنے نتنے میں 2 بوند اور بائیں میں 1 بوند ڈالتے، دوسری دن بائیں میں 2 بوندیں اور دہنی میں 1 بوند ڈالتے، اور تیسری روز دہنے میں 2 بوند اور بائیں میں 1 بوند ڈالتے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم لوگ اس کالے دانہ کلونجی کو لازمی استعمال کرو، اس لیے کہ اس میں سام کے علاوہ ہر بیماری کی شفا موجود ہیں۔ سام موت کو کہتے ہیں۔ مرنے کی دعا نہ کریں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کوئی شخص مصیبت کی وجہ سے ہرگز موت کی آرزو نہ کریں، اگر وہ موت کی خواہش ہی رکھتا ہے تو یہ دعا کریں، اے اللہ، تو مجھ کو اس وقت تک زندگی عطا فرما جب تک زندگی میرے حق میں بہتر ہو، اور مجھ کو موت عطا فرما جب وفات میرے لیے بہتر ہو۔ دوستوں، اگر ویڈیو پسند آئیں تو ہمارے چینل وحید اللہ سپیچز کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے اور کمنٹ باکس میں اپنے رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ آپ کا تعاون کا شکریہ۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔